यहाँ पे अपनी तशरीफ़ आवरी से ये मौका दिया कि आपके ज़रिए हम बात करें, तो ये अगर सॉल्व करिए तो मैं थोड़ा सा फिर लाउड हो जाऊँगा। चलिए थोड़ा हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को पहले ही ये जब उनका विज़िट यहाँ पे हुआ था, ये साफ अल्फाज में कहा था कि वी वांट अ फ्री एंड फेयर इलेक्शन इन जम्मू एंड कश्मीर। इतने सालों के बाद इलेक्शन हो रहा है और उन हालात के बाद इलेक्शन हो रहा है जिन फैसलों के बाद, जिन हालात के बाद हमारा डेमोक्रेसी और इसकी फंक्शनिंग पे जो कमिटमेंट था उसको चोट पहुंचाई गई थी। नाउ उस एतमाद को रेस्टोर करने के लिए ये जो सिलसिला शुरू किया गया, ये आखिरी कदम नहीं है, शुरुआत है ये इलेक्शन। डेमोक्रेसी में, जमहूरियत में हमारा एतमाद बहाल करने के लिए ये पहला कदम है जो ये इलेक्शन, असेंबली इलेक्शंस यहाँ पे कंडक्ट कराए जा रहे हैं। तो इसके लिए हमने कहा था कि सबसे अहम बात है कि ये फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हो, इसमें इलेक्शन कमीशन देखे कि लेवल प्लेइंग फील्ड हो, किसी तरह से भी जो मशीनरी है, गवर्नमेंट मशीनरी है, एडमिनिस्ट्रेशन जो है, उसमें इस तरह का इम्बैलेंस क्रिएट ना किया जाए जिसमें प्रिजुडिस दिखे, बायस दिखे, किसी ख़ास तबके को, जमात को यहाँ पे फ़ायदा पहुँचाने के लिए या उनके टूवर्ड्स हालात को टिल्ट करने के लिए इस तरह की कोई भी इंटरवेंशन नहीं होनी चाहिए। मेरे कोलीग्स ने पार्टी में अप्रीहेंशन ज़ाहिर किया है कि जो यहाँ पे कल पोस्टिंग्स हुई, आपने देखा होगा पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन में जो यहाँ पे पोस्टिंग्स हुई, और अप्रीहेंशन इस हवाले से है कि इन पोस्टिंग्स की, इन ट्रांसफ़र्स की ज़रूरत इस वक्त क्यों पड़ी, ये एक्सप्लेनेशन हम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से चाहते हैं। और इन पोस्टिंग्स में, ट्रांसफ़र्स में आपने देखा होगा कि बारामूला में एसएसपी जो है उनकी पोस्टिंग सिर्फ 10 दिन पहले हुई थी, जो इन्फॉर्मेशन कोलीग्स ने मुझे दी, और जिससे ये अप्रीहेंशन ज़ाहिर होता है। अगर 10 दिन पहले ही वहाँ पे पोस्टिंग हुई थी एसएसपी की, तो 10 दिन के बाद ही एसएसपी को वहाँ पे चेंज क्यों करना पड़ा? क्या, जैसा कि मेरे कोलीग्स बता रहे हैं कि किसी ख़ास पॉलिटिकल पार्टी या आउटफिट की रिक्वेस्ट पे 10 दिन में ही ये फ़ैसला बदला गया? क्या किसी ख़ास पार्टी को उनकी रिक्वेस्ट पे उनको फ़ायदा पहुँचाने के लिए ये पोस्टिंग्स किए गए? अप्रीहेंशन इस बात से ज़ाहिर होना या पैदा होना ये लाजिम सी बात है। अगर 10 दिन पहले ही आपने वहाँ पे पोस्टिंग की थी, क्या इस तरह की कौन सी ज़रूरत आपको महसूस हुई कि जिससे आपको 10 दिन के अंदर ही फ़ैसला बदलना पड़ा और पोस्टिंग ट्रांसफ़र करनी पड़ी? तो हम आपके ज़रिए से इन पोस्टिंग्स के पीछे जो इंटेंट है, ये इन ट्रांसफ़र्स के पीछे जो इंटेंट है और एक्सप्लेनेशन चाहते हैं कि ये चेंजेस क्यों करनी पड़ी रातों रात इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को। और आपके डेमोक्रेसी की रेस्टोरेशन में जो हमारे एफ़र्ट्स है, वह एफ़र्ट्स हम ज़रूर देंगे, पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से हमने कमिटमेंट मांगी थी कि इस तरह की कोई भी इंटरवेंशन नहीं होगी, इस तरह की कोई भी छेड़छाड़ नहीं होगी जिससे शक भी हो कि इलेक्शन शायद फ्री एंड फेयर नहीं होंगे या इलेक्शंस में किसी किस्म का इम्बैलेंस होंगे। तो आपके ज़रिए हम यही सवाल जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया तक पहुंचाना चाहते हैं, और इन पोस्टिंग्स ट्रांसफ़र्स के पीछे हम चाहते हैं, बिलखुसूस बारामूला का जो ये मिसाल है कि 10 दिन के अंदर ही इन्होंने फिर से एसएसपी को वहाँ पे चेंज किया, ट्रांसफ़र किया, इस तरह की ज़रूरत क्यों महसूस हुई? और ये जो ऑफिसर्स अब अपॉइंट हुए हैं, पोस्ट हुए हैं अपनी अपनी जगहों पे, आपके ज़रिए हम उन तक ये बात पहुंचाना चाहते हैं कि वी एक्सपेक्ट देम टू बी ऑनेस्ट टू देयर चेयर, टू देयर ड्यूटी, और किसी भी किस्म का बायस उनकी एग्जीक्यूशन में, जब वो ड्यूटी एग्जीक्यूट करें, उनकी एग्जीक्यूशन में किसी तरह का बायस ना दिखे, किसी तरह का फेवर ना दिखे किसी ख़ास पॉलिटिकल आउटफिट के लिए, किसी ख़ास पॉलिटिकल प्रॉक्सी के लिए। यहाँ के लोगों को एक फ्री एंड फेयर मौका दे, एक लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम करे। इसी तरह से सिक्योरिटी के हवाले से, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से एक ऐसा माहौल क्रिएट करे जिसमें सभी को ये एहसास हो, महसूस हो कि वो एक जायज़ और सही डेमोक्रेसी के प्रोसेस में हिस्सा ले रहे हैं। उसके लिए हम तवक्का रखते हैं इन ऑफिसर्स से। इसी के साथ साथ कुछ लड़कों ने, जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने रिक्वेस्ट भेजी, और मैं वो बात कहना चाहूँगा, यहाँ पे एसएसबी के एग्ज़ाम्स हो रहे हैं और उनके एग्ज़ामिनेशंस के लिए जो सेंटर्स अपॉइंट किए गए हैं, इन स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट है कि जिस तरह से वो एग्ज़ामिनेशन सेंटर्स अपॉइंट किए गए हैं, वो नाइंसाफ़ी है।
کپوارہ کے لوگ, بارہمولہ کے لوگ, ان کے ایگزامینیشن سینٹر ساؤتھ کشمیر میں رکھے گئے ہیں, کئی لوگوں کے جموں میں رکھے گئے ہیں. تو ان کے لیے زیادتی ہے بورڈنگ لاجنگ کے ساتھ ساتھ ٹریول کرنا وہاں پہ, اور پھر اپنے ایگزام کے چیلنج کو بھی فیس کرنا, اس کے لیے پریپیئر کرنا. تو یہ زیادتی ہے. آپ کے ذریعے ایس ایس بی کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سینٹرز نزدیک سے نزدیک تک رکھا جائے تاکہ ایکسٹرا برڈن لوڈ نہ پڑے اسٹوڈنٹس پہ, ان کو ٹریول کا لوڈ نہ جھیلنا پڑے, ان کو پریپریشن کی جو ایفرٹس لگانے ہیں پریپریشن کے لیے, ان کو وہ موقع دیا جائے کہ وہ اپنے آپ کو تیار کرے ایگزامینیشنز کے لیے. تو یہ سینٹرز جو ہے ان کو ریویو کیا جائے, وہ سینٹرز اپنی اپنی جگہ پہ اسٹوڈنٹس کے نزدیک ضلعوں میں اپنے ضلعوں میں وہ فراہم کیے جائے. اسی لیے آپ کو تکلیف دی تھی یہاں پہ. اگر آپ کے کوئی سوال ہے تو I'll be glad to take it. 16 تاریخ کو ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ لگنے سے پہلے 33 افسران کو تبادلہ کیا گیا تھا. That time you already national conference other parties had apprehension about those transfers. تب کچھ جواب ملا تھا آپ کو. Now you expecting that you will get the. We were assured that this election will be free and fair and it will be conducted in a complete fair manner. تو جواب اب جا کے جو جیسے کہ میں نے پہلے ہی کہا کہ کوڈ آف کنڈکٹ لگنے کے بعد الیکشنز آر آن اٹس وے, اب شروع بھی ہو چکا ہے, نامنیشنز بھی فائل ہو چکی ہے. تو اب پوسٹ ٹرانسفرز ہو رہی ہے, اور وہاں پہ ٹرانسفرز ہو رہی ہے جہاں پہ آپ نے آفیسرز 10 دن پہلے ہی اپوائنٹ کیے تھے. تو اس سے اپریہنشن پیدا ہوتا ہے, ہمارے ذہنوں میں خدشہ ہے, لوگوں کے ذہنوں میں خدشہ ہے. تو یہ سوال ہے آپ کے ذریعے سے, اب یہ سوال ہم الیکشن کمیشن آف انڈیا تک پہنچانا چاہتے ہیں. وہ بتائے ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ لگنے کے بعد یہ پوسٹنگز, یہ ٹرانسفرز کرنے کی ضرورت کیوں پڑی. ہمیں یہ ایشورنس دی گئی تھی کہ اس طرح کا کوئی بھی امبیلنس کریٹ کرنے کی کوشش نہیں کی جائے گی, کسی طرح کی چھیڑ چھاڑ نہیں ہوگی جس سے یہ لگے کہ کوئی بایس ہے یا الیکشن کے کنڈکٹ کرنے میں فیئرنیس نہیں ہے. اگر صاحب آپ کو کیوں لگتا ہے کہ ان ٹرانسفرز کی وجہ سے الیکشن کے رزلٹ پہ اثر پڑ سکتا ہے یا الیکشن کے کنڈکٹ پہ اثر پڑ سکتا ہے؟ ہمارا اپریہنشن ہے اور سوال جائز ہے. اگر 10 دن پہلے پوسٹ ہوا تھا کوئی آفیسر, ایس ایس پی بارہمولہ اگر وہاں پہ پوسٹ ہوئے تھے 10 دن پہلے, تو ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ لگنے کے بعد الیکشنز اناؤنس ہونے کے بعد 10 دن کے اندر ہی کیا ضرورت پڑی؟ کوئی تو وجہ ہوگی نا. وی وانٹ دیٹ ایکسپلینیشن, کس وجہ سے. اگر کوئی وجہ ہے نہیں, سو دین وی سینس سم تھنگ فشی. تو وہ اپریہنشن جائز سی بات ہے, ظاہر سی بات ہے. اپریہنشن تبھی دور ہو سکتا ہے جب ہمیں اس سوال کا جواب ہو. کیا آپ تحریری طور پر وی ہیو سینٹ اے لیٹر ٹو دی الیکشن کمیشن آف انڈیا. آلریڈی لیٹر چلی گئی ہے اور آپ کے ذریعے سے بھی ہم یہی بات پہنچا رہے ہیں. کیا بات کریں, آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کا معاملہ بن سکتا ہے فیوچر میں؟ اگر ایڈمنسٹریشن یا انسٹرومنٹس آف ایڈمنسٹریشن جو آپ کے آفیسرس ہوتے ہیں, جو آپ کا جو امپلیمنٹ کرتا ہے ایڈمنسٹریشن کی ول کو, ریٹ کو, اگر وہ خدا نخواستہ کسی پولیٹیکل پارٹی کی ریکویسٹ پہ اپوائنٹ ہوئے ہو, تو وہاں پہ لیول پلینگ فیلڈ کے ساتھ ٹیمپر کرنے کی گنجائش ہوتی ہے. اس کے پیچھے انٹینٹ ہی وہی ہوگا کہ شاید لیول پلینگ فیلڈ کے ساتھ ٹیمپر کیا جائے گا. سو وی وانٹ کہ اس طرح کا کوئی اپریہنشن ہی نہ ہو کسی پولیٹیکل پارٹی کی وش پہ, ریکویسٹ پہ کوئی آفیسر بالخصوص الیکشن کے دوران اپوائنٹ نہ ہو, پوسٹ نہ ہو کہیں پہ. رولا صاحب یہاں سے چونکہ ہم جب مینیفیسٹو پولیٹیکل پارٹیز پر نظر ڈالتے ہیں, اسپیشلی نیشنل کانفرنس, آپ کے مینیفیسٹو میں آپ کا جو بیسک آئیڈیالوجی ہے آٹونامی کا, آرٹیکل 370-35 میں, اور ایون کہ پی ڈی پی نے بھی مسئلہ کشمیر یا کشمیر کی بات کی. لیکن جب ہم پورا 5 اگست 2019 کے بعد جموں کشمیر کے پولیٹیکل سینیریو پر نظر ڈالتے ہیں, تو ہماری اسمبلی کے پاس وہ اختیارات نہیں ہے, ہمارے چیف منسٹر کے پاس وہ اختیارات نہیں ہے. تو یہ جو مینیفیسٹو کے اندر جن چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے, الیکشن کے بعد جو ہماری اسمبلی بنے گی, ہمارے پاس تو اختیار نہیں ہے کہ ہم ان کو رول بیک کر سکیں. میری آپ سے گزارش ہوگی کہ آپ مینیفیسٹو غور سے پڑھیں اور ہماری لینگویج کو آپ پڑھیں, پھر دین یو ایسیس واٹ وی سے. پی ڈی پی کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا. دے سے کہ وی وانٹ ریزولیشن آف دی کشمیر ایشو, اس کے بعد دے اسٹاپ ایٹ دیر. میرا سوال ہے واٹ ان دیئر ویو از دا ریزولیشن. وہ آدھی بات کر کے بھاگ نہیں سکتے, آدھی بات کر کے وہ بھاگ نہیں سکتے. پی ڈی پی جب کہتی ہے کہ وی وانٹ ریزولیشن آف دا کشمیر ایشو, دے ہیو ٹو کم اپ ود اے سولوشن. ان کی نظر میں ریزولیشن کیا ہے؟ نیشنل کانفرنس ڈز ناٹ اسٹاپ ہاف وے. ہم کہتے ہیں کہ وی وانٹ دی ریزولیشن آف کشمیر ایشو,
and let it be clear, in our view, there's an issue, there's a political issue, and it's called Kashmir issue. It needs to be addressed. اور ہم چاہتے ہیں کہ کشمیر ایشو پولیٹیکل ایشو جو ہے اس کو ایڈریس کیا جائے, اس کو ریزالو کیا جائے, اینڈ فار دیٹ وی ہیو اے سلیوشن. ہم پی ڈی پی کی طرح شوٹ اینڈ سکوٹ نہیں کرتے. وی ہیو اے ریزولیوشن, وی ہیو اے سلیوشن. ہمارے مینیفیسٹو میں سلیوشن جو ہے اس ایشو کا وہ اٹانومی. 370 از اے فرسٹ اسٹیپ, ریسٹوریشن آف 370. ہمارا ہدف نہیں ہے ریسٹوریشن آف 370, ہمارا ہدف ہے ریسٹوریشن آف گریٹر اٹانومی. ہماری نظر میں ریزولیوشن ہے جموں کشمیر کے ایشو کے لیے ریسٹوریشن آف اٹانومی. 370 از اے فرسٹ اسٹیپ ٹورڈز اچیونگ دیٹ آبجیکٹیو. تو اگر محبوبہ مفتی جی کہتی ہے کہ ہم کشمیر ایشو کا ریزولیوشن چاہتے ہیں, جو بھی اس ایجنڈا کے ساتھ ہے ان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہے. تھرو آپ کے ذریعے میں ان تک پیغام پہنچانا چاہتا ہوں. نیشنل کانفرنس یہ بھی مانتی ہے کہ جموں کشمیر کا ایشو اٹ از انریزالوڈ ایشو, یہ پولیٹیکل ایشو جو ہے یہ سیٹل بھی کرنا, اور نیشنل کانفرنس کے پاس اس کے لیے سولوشن بھی ہے. پی ڈی پی کے پاس اس کے لیے سولوشن نہیں ہے. اگر ناؤ اف شی سنسیئر ٹو ہر ورڈز, اگر انہوں نے یہ باتیں ایمانداری سے کہی ہے تو میں آپ کے ذریعے ان تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں, اس بات پہ قائم رہے, ایمانداری سے قائم رہے. نیشنل کانفرنس یہ بھی مانتی ہے کہ اس ایشو کو ریزالو کرنا ہے, اس ریزولیوشن کے لیے وہ سولوشن بھی دیتی ہے, وہ اٹانومی ہے. تو آپ کے سوال کے لیے پرٹیکولرلی ہم نے یہ کہا ہے کہ اس اسمبلی کے ذریعے وی ول اسٹارٹ دا پروسیس اینڈ وی ول اسٹارٹ دا اسٹرگل ٹو گیٹ بیک وٹ وی لاس, چاہے وہ 370 ہو, چاہے وہ گریٹر اٹانومی ہو. تو ہمارا 370 کے حوالے سے وی ہیو اے کلیئر اسٹینڈ, اور عمر صاحب نے بھی یہی بات کہی کسی انٹرویو میں, اور یہی بات فرسٹ پوائنٹ ہے ہمارا مینیفیسٹو میں. جو ہی اگر ہماری میجورٹی ہوتی ہے, اگر جموں کشمیر کے لوگ ہمیں میجورٹی دیتے ہیں اسمبلی میں, جو بھی اسمبلی ممبرز ہمارے ہوں گے نیشنل کانفرنس کے, اسمبلی میں پہلا بزنس جو ہوگا نیشنل کانفرنس کا وہ یہ ہوگا کہ ول برنگ اے ریزولیوشن کہ 2019 کے فیصلے جس میں 370 ہم سے چھینا گیا, وہ فیصلے یہ جموں کشمیر کی اسمبلی مسترد کرتی ہے. اینڈ ود دیٹ we'll start the struggle through the legislative assembly, a legislative struggle, a political struggle to get back what we lost, what was snatched from us on August. Minister in Jammu yesterday said that NC is advocating for Pakistan, they are batting for Pakistan, as was mentioned in their manifesto about the dialogue, and he said that dialogue cannot happen. So what's your position on that? BJP کا اپنا ایجنڈا ہے. We have our own point of view, we have our own understanding of the things. ہم سمجھتے اور ہم جانتے ہیں کہ یہ کشمیر تب تک, جموں کشمیر تب تک بھگتتا رہے گا جب تک یہ دونوں ملک, ہمارا ملک اور پاکستان, کسی ٹیبل پہ نہ آئے, اس چیز کو فار ایور ریزالو نہ کرے. چاہے پاکستان کمزور ہے, چاہے مضبوط ہے, وہ جواب نہیں ہے. وہ جواب نہیں ہے. جواب یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں, جموں کشمیر کے لوگ سمجھتے ہیں, یہ نیشنل کانفرنس نہیں سمجھتی ہے. نیشنل کانفرنس جو ہے وہ سینٹیمنٹ کو ریپرزینٹ کر رہی ہے, انڈرسٹینڈنگ کو ریپرزینٹ کر رہی ہے کہ ان حالات کو پرماننٹلی سیٹل کرنے کے لیے ہندوستان اور پاکستان کو آپس میں بات کرنی پڑے گی. اور ہندوستان اور پاکستان کو نہ صرف آپس میں بات کرنی پڑے گی, کوئی بھی ڈائلاگ تب تک انکمپلیٹ ہے جب تک اس ڈائلاگ کا پارٹ اینڈ پارٹ جموں کشمیر کا عوام نہ ہو. ایم پی ہے آسام میں, ایم ایل ایز پر نو نماز بریک کو لے کر ابھی چل رہا ہے معاملہ, تو آپ کا کیا کلیچ رہے گا؟ ایم ایل ایز کو نماز بریک نہیں دی جا رہی ہے, نماز پر پابندی. میں یہ پہلے سے ہی کہتا آ رہا ہوں, ہم اس وقت اس مودی کے ہندوستان سے لڑ رہے ہیں جو اعلانیہ مسلمانوں کے ساتھ جنگ لڑ رہا ہے. یہ میرے لیے سوال نہیں ہے, یہ میری بات کی عکاسی ہے, یہ میری بات کی ری افرمیشن ہے کہ ہم مودی کے ہندوستان کے ساتھ نہیں, مودی کے اس ہندوستان کے ساتھ جنگ لڑ رہے ہیں جو مسلمانوں کے ساتھ اس وقت جنگ لڑ رہا ہے, جو مسلمانوں کا وجود چھیننا چاہتا ہے, جو مسلمانوں کا مذہب چھیننا چاہتا ہے. سو ان دس فائٹ for the revival of the India that was promised to us, ہم چاہتے ہیں کہ سیکولر فورسز جو انڈیا میں کلیم کرتے ہیں فرام کشمیر ٹو کنیا کماری, جو کلیم کرتے ہیں کہ دے آر سیکولر فورسز, جو چاہتے ہیں کہ ہندوستان کے اپنے ویلیوز واپس زندہ ہو, اپنا ہندوستان واپس زندہ ہو, they have to stand against it. یہ لڑائی ہماری اکیلی کی نہیں ہے, یہ لڑائی مسلمانوں کی نہیں ہے, یہ لڑائی اتنی ہی راہل گاندھی کی بھی ہونی چاہیے. آپ کے ذریعے میں راہل گاندھی یا انڈیا الائنس جس کے ہم پارٹ بھی ہیں,
उनसे चाहूँगा, उनसे तवक्का रखूँगा जब मुसलमान की नमाज पे, मुसलमान के हुकूक पे, मुसलमान के ईमान पे, मुसलमान के लिबास पे, मुसलमान के सर्वाइवल पे, जॉब पे, राइट पे हमला होता है, उसी एंथुजियाज्म और उसी एनर्जी के साथ राहुल गांधी और इंडिया अलायंस के सभी जो अलायंस पार्टनर्स हैं उनको मुसलमानों के लिए खड़ा होना पड़ेगा, खड़ा होना चाहिए। जैसे हम दलितों के लिए खड़े होते होना भी चाहिए और होना है, इसी तरह से राहुल गांधी को और इंडिया अलायंस के सभी पार्टनर्स को मुसलमानों के लिए खड़ा होना है। नाउ इंडिया हैज़ टू डिसाइड, इट्स नॉट फॉर अस कि उनको दे वांट do the entire population of India including us want an India जहाँ पे दीन के नाम पे, मजहब के नाम पे कन्फ्रंटेशन हो, आइसोलेशन हो, पोलराइजेशन हो। इसका नुकसान जैसे हमारा मुल्क 10 सालों से भुगत रहा है, अगर इसी तरह से मुल्क चलता रहा, भुगतता रहेगा बदतरीन हालात में, इससे भी बदतरीन हालात में जाएगा। सो ये वो लड़ाई है जो हम लड़ रहे हैं, चाहे जम्मू कश्मीर की आवाम हो, चाहे सारे मुल्क के मुसलमान हो, चाहे माइनॉरिटीज़ हो। इस लड़ाई में मैं आपके ज़रिए चाहूँगा कि इंडिया अलायंस पूरी एनर्जी के साथ और विजिबली शामिल हो। ये ना कि माइनॉरिटी का नाम दे के, एक पासिंग बाय रेफरेंस दे के वो काम को पूरा करे। विजिबली शामिल हो, जहाँ पे भी मुसलमानों के साथ ज्यादती हो रही है, वहाँ पे राहुल गांधी भी खड़ा हो। जी, आपने बताया कि जो ट्रांसफर्स हो रहे हैं, which party will get the benefit from this transfers? Number 2, अदर फैक्टर इज इंजीनियर रशीद, वो भी बताया जाता है कि अब जल्दी ही छूटने वाले हैं, इस तरह से खबरें आ रही हैं, और मेनी प्रोमिनेंट फेसेस आर जॉइनिंग AIP नाउ। इन दोनों को क्या आप इंटरलिंक करते हैं? वो पार्टी जो बीजेपी के क्लोज थी और एलानिया तौर क्लोज थी, यहाँ पे भी एक पार्टी उनके हाथ में शायद बल्ला है, नाम मुझे याद नहीं है, वो कहती थी कि मैं बीजेपी का हूँ, बीजेपी मेरी है। वो उनका सरबराह जिसका नाम मुझे याद नहीं, वो ये कहता था कि मुझे फ़ख्र होगा अगर बीजेपी उसे बुलाएगी। तो इस तरह की पार्टीज़, और नॉर्थ में जो पार्टीज़ बहुत ही क्लोज है बीजेपी के, जिनके ज़ाहिरन बीजेपी के रिश्ते ट्रांसलेट होते हैं घरेलू रिश्तों में, बड़ा भाई छोटा भाई। तो इस तरह की पार्टीज जो अभी भी चाहती है कि पार्लियामेंट इलेक्शन के जवाब के बाद भी जो लोगों ने उन्हें जवाब दिया, किसी तरह से भी वो सरवाइव करे, तो वो जाके रिक्वेस्ट करते हैं, भीख मांगते हैं इस तरह के फेवर्स की। शायद उनके रिक्वेस्ट पे, उनकी भीख पे इस तरह के फेवर्स शायद दिए गए हो। ये हमारा अप्रहेंशन है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया शुड कम आउट विद फैक्ट्स और हमारे इन अप्रहेंशंस का जवाब दे, इन अप्रहेंशंस को उसी वक्त जवाब मिलेगा। इंजीनियर रशीद की पार्टी जो है वो चाहती है इलेक्शन लड़े, वो आएंगे फील्ड में, डेमोक्रेसी है, हर कोई हिस्सा ले सकता है। अगर उनको लगता है कि दे शुड पार्टिसिपेट मोर देन 2 और 3 कॉन्स्टिट्यूंसीज, अभी तक शायद वो 1 या 2 असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसीज में कंटेस्ट करते थे, अब उनको लगता है कि शायद और ज़्यादा असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसीज में उनको कंटेस्ट करना चाहिए। अब आना चाहिए उनको, उनके लिए दरवाज़ा खुला है। हम कौन होते हैं बोलने के लिए आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? उनके रिश्ते किस तरह के होंगे, किस तरह के नहीं होंगे, वो लोगों के सामने आएगा जब वो अपनी कैंपेनिंग के लिए निकलेंगे, जब अपना नैरेटिव सामने देंगे, और जब उनको जो भी वोट मिले, जितना भी वोट मिले, उसके नतीजे में फिर क्या होता है वो पता चलेगा, उसे पता चलेगा। अभी इट्स टू अर्ली टू से कि वो किस लिए आ रहे हैं, किस मकसद के लिए आ रहे हैं, आया किसी के साथ है या नहीं है, इट्स टू अर्ली टू से, मैं उसमें नहीं जाना चाहूँगा।